बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अमेरिका और बरतानिया से कुछ बड़ी खबरें आ गई हैं और कुछ बहुत बड़ी खबरें आने वाली हैं। जो डेवलपमेंट्स मैं आपको अब बताऊंगा ये हुकूमत के ऊपर एक बम शेल की तरह गिरेगी और हुकूमत के लिए मुश्किलात बहुत बढ़ने वाली हैं। स्पेशली पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो कुछ पाकिस्तान में कर रही है उनके लिए शायद अब वो करना मुमकिन नहीं रहेगा। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे। सबसे पहले तो जो चीज़ हुई है वो ये है कि इमरान खान साहब एक मरतबा फिर सुरखरू हुए हैं। इमरान खान साहब ने जो कहा था कि मेरे खिलाफ एक रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था, और जब मुझे अच्छी तरह याद है पहला प्रोग्राम जब हुआ ना रिजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ, तो उसमें शहीद अरशद शरीफ साहब ने उस प्रोग्राम को कंडक्ट किया था इस्लामाबाद में, और इसके ऊपर एक सेमिनार हुआ था, मुझे अच्छी तरह याद है। उसके बाद हालात बहुत मुश्किल हो गए, उन्हें पाकिस्तान छोड़ना भी पड़ा। तो रिजीम चेंज ऑपरेशन इमरान खान साहब ने जो कहा था कि मेरे ऊपर हुआ है, अब अमेरिकन जो आने वाली एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस बात को मानना शुरू हो गई है। मिसाल के तौर पे यहां मेरे पास एक ट्वीट मौजूद है जिसको रिचर्ड ग्रेनल ने इसको किया है जनाब रीट्वीट, और ये ट्वीट है एल मॉर्गन का, जिसके अंदर वो ये कह रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो डीप स्टेट एक्टर्स हैं, और उन्होंने नाम भी लिए कुछ लोगों के, विक्टोरिया न्यूलैंड और एंटनी ब्लिंकन का नाम लिया, फिर आसिम मुनीर साहब का नाम लिया। तो उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज कर दिया गया, और मैं उम्मीद करती हूं कि डोनाल्ड ट्रंप उन्हें अकाउंटेबल करेंगे उनके इन इकदामात के लिए। और फिर लिखा कि रिजीम चेंज इन पाकिस्तान फेड टू ग्रेट सफरिंग ऑफ पीपल इन पाकिस्तान, कि पाकिस्तान के लोगों के लिए बहुत बुरे हालात पैदा हुए इस रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद। वो हकीकत है, आप इकोनॉमी को देख लें, मईशत को देख लें, इसके साथ आप वो देख लें, लोगों की अपनी इकोनॉमी को देख लें, गुर्बत और बेरोजगारी को देख लें, सरमायाकारी को देख लें, आप दहशतगर्दी पाकिस्तान में बढ़ती हुई देख लें, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन देख लें, आप चादर और चार दीवारी का तकद्दुस देख लें, इंसानी हकूक की पामालियां देख लें, सहाफियों और शायरों का अगवा देख लें। तो ये सारी चीजें अभी हुई हैं। इससे पहले कभी पाकिस्तान में इस तरह से हमने इस बड़े पैमाने पर नहीं देखा था, लेकिन ये जुल्म पाकिस्तान में होता रहा। अच्छी बात यह कि आज हर पाकिस्तानी को पता है कि पाकिस्तान में दूर दराज इलाकों में क्या क्या जुल्म होता रहा है। तो जी सबसे बड़ी डेवलपमेंट यह है कि इसको रिचर्ड ने ना सिर्फ रीट्वीट किया था, रिचर्ड डोनाल्ड ट्रंप की चॉइस है और उनको बहुत अहम ओहदा दे दिया गया है। वो सदारती एलची होंगे दुनिया में अहम तरीन मामलात के ऊपर, और जितने भी हॉट इश्यूज होंगे उनको वो उठाएंगे, और ये बहुत वसीला आदमी है और इसको डोनाल्ड ट्रंप ने अहम ओहदा भी दे दिया है, और ये इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा भी कर चुका है। तो आने वाले दिनों में जो सियासी कैदी हैं वो हुकूमत को रिहा करने पड़ जाएंगे, क्योंकि जो बाइडन की सपोर्ट खत्म होने जा रही है। एक तो जो ट्रंप ने तैनाती की इस हवाले से, और अब मैं आपको कुछ खबरें देने लगा हूं कि अभी हुआ क्या है। एक तो जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनका राब्ता है, रिचर्ड ग्रेनल के साथ राब्ता है ओवरसीज पाकिस्तानियों का, और ओवरसीज पाकिस्तानियों को इस बात का यकीन दिलाया गया है कि अगले चंद दिनों में एक टेलीफोन कॉल इस्लामाबाद आने वाली है, यानी पाकिस्तान में एक टेलीफोन कॉल अमेरिका से आने वाली है, और यह कॉल 25 दिसंबर से पहले पहले आ जाएगी। यानी क्रिसमस से पहले पहले दो चीजें पाकिस्तान में होने जा रही हैं। अब आप इसको एक हफ्ता कह लें, 10 दिन कह लें, इससे ज्यादा टाइम ओवरसीज पाकिस्तानियों का यह दावा है, या जो मेरे सोर्सेज हैं उनका यह दावा है कि इससे ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। एक तो एक टेलीफोन कॉल आएगी पाकिस्तान में, उसके बाद आप चीजें बदलती हुई देखेंगे। क्योंकि देखिए मुल्क जो होते हैं ना वो हफ्तों में या महीनों में नहीं चलते होते। अभी इस वक्त जो बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान को सपोर्ट दे रही है उसके दिन कितने बाकी रह गए हैं? 1 महीना और चंद दिन। तो उसके साथ तो पाकिस्तान अपनी पॉलिसी नहीं चला सकता। पाकिस्तान को देखना पड़ेगा कि आने वाली एडमिनिस्ट्रेशन उस तरह की सपोर्ट देती है या नहीं देती। तो वो अब नजर आ रहा है, और एक टेलीफोन कॉल बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली है, और उस टेलीफोन कॉल के लिए वादा भी कर लिया गया है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टेलीफोन कॉल होगी। और उसके बाद आप ये देखेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो जुल्म और फस्तायत का बाजार गर्म किया हुआ था उस हवाले से चीजें बदलना शुरू हो जाएंगी, और अगर नहीं बदलेंगी ना तो फिर एक नया फेज शुरू होगा। वो फिर आप देखिएगा मामला किस तरफ जाएगा, हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट बात ना माने अमेरिका की, क्या यह मुमकिन है? तो पाकिस्तान का अमेरिका के साथ ताल्लुकात का जो 60-70 साल का रिकॉर्ड है ना, उसमें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी अमेरिका को ना नहीं कहा। ये मैं आपको लिख के दे देता हूं, कभी नहीं कहा। हमेशा सियासतदानों ने एस्टेब्लिशमेंट को ना बोला है। अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को सियासतदानों ने ना बोलने की जुर्रत की है। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी अमेरिकन को ना नहीं बोला।
مثال کے طور پہ آپ لے لیں ذوالفقار علی بھٹو کو. ذوالفقار علی بھٹو جب امریکنز کو پسند نہیں تھے تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوا سب جانتے ہیں. 1971 میں کیا ہوا, امریکنز کس طرف کھڑے تھے سب جانتے ہیں. امریکنز کی بات ہم نے نہیں ٹالی اس وقت بھی. اس کے بعد بھٹو صاحب کی پھانسی والا معاملہ. پھر ضیاء الحق سے جو کچھ بھی امریکہ نے کروایا, یعنی امریکہ نے یہ رستہ نکالا تھا نا کہ جہادی اکٹھے کرنے ہیں پاکستان میں اور یہاں سے پھر جہاد کرنا ہے افغانستان کے اندر اور رشیا کے ٹکڑے کرنے ہیں. امریکہ نے پورا ایک پلان کیا تھا, تو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے بغیر سوچے سمجھے سرنڈر کر دیا تھا. اور ضیاء الحق صاحب نے اس لڑائی کے اندر چھلانگ مار دی تھی کہ پاکستان آج تک جل رہا ہے. کلاشنکوف کلچر پاکستان میں اس فیصلے کے نتیجے میں آیا تھا, لیکن پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے امریکہ کو تب بھی انکار نہیں کیا تھا. وہ ایک شعر بھی ہے پنجابی کا کہ جان نو تیری رونے پے ہیں لاشاں ہن تک ڈھونے پے ہیں. یہ ضیاء الحق سے لوگ شکوہ کرتے ہیں کہ تیرے غلط فیصلوں کی وجہ سے آج بھی قوم پھنسی ہوئی ہے. ضیاء الحق نے انکار نہیں کیا. پھر جب ضیاء الحق سے کام نکل گیا تو ضیاء الحق کو قتل کر دیا گیا, شہادت ہو گئی ان کی. اب اس کے اوپر بھی سب کو پتا تھا کہ کس نے کیا ہے, لیکن کیونکہ امریکن فیصلہ تھا اسٹیبلشمنٹ نے پھر کچھ نہیں بولا. پھر بے نظیر بھٹو کو لایا گیا, جس طرح ان کی لانچنگ ہوئی امریکن اسٹیبلشمنٹ انوالو تھی. پھر کارگل کے اندر جب پاکستان نے بہت سارا ایریا فتح کر لیا تو آج نواز شریف ڈالتے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ ڈالتی ہے نواز شریف پہ, لیکن حقیقت یہی تھی کہ امریکہ کا فون آ گیا تھا اور امریکن دباؤ کے بعد ان کو پیچھے ہٹنا پڑ گیا اور اس کی وجہ سے بہت سارے جوانوں کی شہادتیں بھی ہو گئیں اور بہت نقصان ہوا پاکستان کی ملٹری کا. یہ تاریخ کا حصہ ہے. تو امریکنز کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے کبھی انکار نہیں کیا. پھر نواز شریف کا جیسے تختہ الٹا گیا 2 تہائی اکثریت والا, وہ بھی ان کو انکار نہیں کیا گیا. پھر جب ان کی طرف سے حکم آ گیا اربوں کے ذریعے سے, کیونکہ امریکنز اربوں کے ذریعے سے پاکستان کو کنٹرول کرتے ہیں, حکم آ گیا کہ نواز شریف کو باہر بھجوا دیں, تو ڈیل کر کے باہر بھجوا دیا گیا. پھر دوبارہ حکم آ گیا کہ بے نظیر اور نواز شریف کو واپس بلا لیں, تو دوبارہ واپس بلوا لیا گیا. پھر امریکنز کا حکم آ گیا اور باقاعدہ امریکی سفیر نے چودھری برادران کو بتایا کہ آپ الیکشن نہیں جیت رہے, الیکشن میں یہ حکومتیں آ رہی ہیں, پہلے بتا دیا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتا تھا اس بات کا, یہ ڈیل ہو چکی تھی. انکار نہیں کر سکا اسٹیبلشمنٹ. جب امریکہ نے افغانستان پہ دوبارہ اٹیک کا فیصلہ کیا تو جنرل مشرف لیٹ گئے. انہوں نے امریکہ کے ساتھ چون چڑھا بھی نہیں کی, انہوں نے کہا جو کہتے ہو ویسے, اور سارے اڈے دے دیے, ساری سہولتیں دے دی. یہاں سے نیٹو کے ٹرک جاتے, تباہی پھیر دی انہوں نے پکڑ کے, کنٹینر یہاں سے جاتے تھے. ڈرون ہم نے تباہی پاکستان کے اندر کی ڈرون حملوں نے. کبھی اسٹیبلشمنٹ نے امریکنز کو اس کے اوپر چیلنج نہیں کیا. اسامہ بن لادن والا معاملہ پاکستان میں ہوا, سیاستدان تھوڑا بہت بولے, ڈرون کے اوپر بھی عمران خان صاحب نے پالیسی لی, لیکن اسٹیبلشمنٹ ان چیزوں پہ نہیں بولی. جنرل باجوہ نے ہمیں میٹنگ میں کہا کہ امریکنز کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. اور ویسے بھی دیکھیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ساری ضروریات امریکہ اور یورپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. آپ دیکھ لینا ہمارے جتنے ہتھیار ہیں ان کے لنک وہاں سے جڑتے ہیں, سوائے یہ جو ابھی ہم نے کچھ طیارے چائنا کے ساتھ مل کر بنائے, اس کے علاوہ ہم نے رشیا سے کچھ نہیں لیا, چائنا سے کچھ نہیں لیا. ہمارا سارا کا سارا جو اپنی کیپیسٹی ہے ہتھیاروں کی وہ ساری مغربی ممالک کے ساتھ جا کر جڑتی ہے. ہماری ٹیکنالوجی وہاں کی ہے, ہم ان کے بغیر اپنا دفاعی نظام جو ہے اس کو ایکٹیویٹ نہیں رکھ سکتے تھے. یہ مجھے خود ہمارے ملٹری کے دوستوں نے بتایا, ہماری مجبوری ہے. آپ کے جتنے بھی فوجی لوگ ٹریننگ کرنے جاتے ہیں کہاں جاتے ہیں؟ یورپ میں اور امریکہ میں جاتے ہیں. جتنی مشقیں ہوتی ہیں کہاں پہ ہوتی ہیں؟ ان کے ساتھ ہوتی ہیں. جتنی ٹریننگ ہوتی ہے, ایڈوانس کورسز ہوتے ہیں کہاں پہ ہوتے ہیں؟ وہاں پہ ہوتے ہیں. اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ہمارے جو افسران ہیں وہ یا تو پاکستان میں رہتے ہیں یا انہی ملکوں میں جاتے ہیں. تو آپ کا سارا لنک ان کے ساتھ ہے. اس لیے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کبھی بھی امریکن حکم کو نہیں ٹال سکتی. جب جنرل باجوہ نے بتایا امریکن کو کہ جناب عمران خان ہے جس کی وجہ سے آپ کا یہ نقصان ہوا, ہم نہیں ہیں, تو اس کے بعد دیکھیں عمران خان کے خلاف جو حکم آیا تو پھر کیا کیا پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ نے. یہ بھی نہیں دیکھا کہ پبلک خلاف ہے, یہ بھی نہیں دیکھا کہ بدنامی ہو رہی ہے. اتنا نقصان پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کبھی نہیں ہوا تاریخ میں جتنا اب ہو گیا, جتنا شکوہ پاکستانیوں کو اب ہو گیا. تو یہ امریکنز کا حکم پاکستان کبھی نہیں ٹال سکتا. اب جب ٹیلی فون کال آنے والی ہے تو اس موقع پہ آپ کو میں بتا رہا ہوں, اب کوئی انہونی ہو جائے تو مجھے پتا نہیں ہے, لیکن اس سے پہلے کا ریکارڈ بڑا کلیئر ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں ایک بات کہی تھی اور یہ نقطہ آپ نے یاد رکھنا ہے. جب جو بائیڈن امریکہ کا صدر بنا تو انہوں نے اکڑ دکھائی اور عمران خان کو ٹیلی فون نہیں کیا. اب خان تو پھر خان ہے نا, وہ بھی اسی طرح کرتا ہے, اس کا رد عمل بھی اسی طرح کا ہوتا ہے. جب امریکہ کا انخلاء ہو رہا تھا افغانستان سے تو امریکہ نے پاکستان کے ساتھ غلاموں والا سلوک کیا کہ جناب جو ہم انہیں کہیں گے وہ کرتے رہیں گے. تو عمران خان صاحب نے پھر اس طرح نہیں کیا, یعنی جتنا عمران خان صاحب کے ساتھ ذلت میں سلوک کیا گیا انہوں نے بھی آگے سے جواباً اسی طرح کی چیزیں کی.
جس کے نتیجے میں امریکی انخلا انتہائی شرمندگی اور بے عزتی والا تھا. ساری دنیا کہتی رہی امریکن جوتے چھوڑ کر بھاگے ہیں وہاں پہ افغانستان میں, بڑی ان کی بے عزتی ہوئی ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بہت مشکل میں تھا امریکہ کے اندر. کیپٹل ہل والا معاملہ کھل گیا تھا, کچھ اور معاملات تھے, تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے مشکلات تھیں. اس وقت جو بائیڈن کی بے عزتی ہوئی تھی اس کا ڈونلڈ ٹرمپ کو سیاسی فائدہ بھی ہوا تھا. ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی ایک انٹرویو میں یہ بات کی ہے, جب ان کی کمپین چل رہی تھی, ایک پوڈ کاسٹ کے اندر انہوں نے کہا جی دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر میں صدر ہوتا تو عمران خان کے ساتھ مل کر بڑے سموتھ طریقے سے امریکی فورسز کو وہاں سے نکالتا افغانستان سے, اور جو ہمیں تاریخی شرمندگی ہوئی ہے وہ کبھی بھی ہمیں نہ ہوتی. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہوئے. لیکن جو بائیڈن عمران خان سے فائدہ نہیں اٹھا سکے, انہوں نے عمران خان کو اکڑ دکھائی, اور خان تو خان ہے, میں نے آپ کو پہلے بتایا. اس نے بھی پھر وہی کیا آگے سے جیسا رد عمل اس کا آنا تھا. لیکن باجوہ صاحب نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا, اور اپنی ایکسٹینشن کے چکر میں یا اپنے فائدے نقصان کے چکر میں انہوں نے جناب ادھر سے ان ساری جماعتوں کو اکٹھا کر کے ان کو بھی ڈرا دیا, ادھر امریکنز کو بھی متنفر کر دیا, اور رجیم چینج آپریشن پاکستان میں ہو گیا. اب امریکن اسٹیبلشمنٹ تبدیل ہونے جا رہی ہے, اور جو تعیناتیاں ٹرمپ نے کی ہیں ان کے اثرات پاکستان کے اوپر آئیں گے. اور ایک ٹیلی فون میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آنے والا ہے اگلے چند دنوں کے اندر. یہ دعویٰ کیا ہے مجھے میرے سورسز نے جو امریکہ سے ہیں. انہوں نے کہا جی وہ فون آئے گا, پھر آپ دیکھیے گا چیزیں کس طرف جائیں گی. اگلی چیز یہ ہے کہ برطانیہ سے بھی ایک لیٹر لکھا ہے برطانیہ کے ایم پیز نے وہاں کی گورنمنٹ کو, وزارت خارجہ کو, اور یہ خط بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں 4 ان کے بنیادی مطالبات ہیں, میں آپ کو صرف مطالبات بناتا ہوں. ایکچولی یہ خط ہے ریگارڈنگ اسلام آباد کے اندر جو قتل عام ہوا ہے, جو اسلام آباد میں مسگر ہوا ہے, اس کے بارے میں یہ ایک لیٹر ہے جو لکھا ہے وہاں کے ایم پیز نے. ان کے جو 4 مطالبات ہیں, ایک یہ کہہ رہے ہیں کہ آزادانہ تحقیقات کروائی جائے جو قتل عام ہوا اور جو مظاہرین کے اوپر بدترین تشدد ہوا. نمبر 2 یہ کہہ رہے ہیں کہ زخمیوں اور گرفتاریوں کے حوالے سے شفاف تحقیقات کی جائیں اور اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی جائے. نمبر 3 وہ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت اور آئین کے لیے ڈائیلاگ پاکستان میں ہونے چاہیے. نمبر 4 وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا اور صحافیوں کی آزادی کی پاکستان میں اشد ضرورت ہے, ان کی آزادی کو یقینی بنایا جائے. یہ چاروں چیزیں پاکستان میں نہیں ہو رہی, اور یہ برطانیہ سے ایک لیٹر اور آ گیا ہے, اور پاکستان پہ اس کا امپیکٹ ہوتا ہے, کوئی مانے یا نہ مانے. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ان کو فالو کرتی ہے, کیونکہ پاکستان کے مفادات ان ملکوں کے ساتھ جڑتے ہیں, چاہے وہ اکانومی کے ہوں, چاہے وہ دیگر چیزوں کے ہوں, چاہے وہ دفاع کے ہوں, جس بھی چیز کے ہوں گے آپ کے مفادات ادھر جڑتے ہیں جا کر. آپ کے سارے اوورسیز ادھر ہی ہیں, یا عرب ممالک میں یا مغربی ممالک میں, اور وہ سارے آپس میں اتحادی ہیں, وہ اکٹھے ہیں, اور وہ ایک طرف سے پاکستان کو دیکھتے ہیں. لہذا پاکستان وہاں سے پہلو تہی نہیں کر سکتا. ایک اور جناب بڑی خبر آنے چاہ رہی ہے, اور یہ بھی اوورسیز پاکستانیوں نے ایک ہانڈی پکائی ہے, اور اس ہنڈیا کا جو ڈھکن ہے نا, وہ کرسمس سے پہلے وہ کہہ رہے ہیں ہم کھول دیں گے. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں نے 2 ملکوں میں ایک ہانڈی پکائی ہے, الگ الگ ہانڈیاں, اور دونوں ملکوں کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا ڈھکنا اٹھا دیں گے تاکہ آپ سب دیکھ لیں کہ اس میں پک کیا رہا ہے کرسمس سے پہلے. یہ بہت بڑی چیز ہونے جا رہی ہے, ایک برطانیہ میں اور ایک امریکہ میں. اس وقت جن لوگوں نے مجھے خبر دی انہوں نے کہا جی ابھی آپ نے اس کو ڈسکلوز نہیں کرنا, لیکن آپ یہ بتا دیں کہ سارے خبردار رہیں, ہم بڑا کام کرنے جا رہے ہیں اور بڑا تماشا لگنے والا ہے, امریکہ کے اندر بھی اور برطانیہ کے اندر بھی. اگر ابھی ڈسکلوز کریں گے تو پھر یہ بھاگ دوڑ کریں گے, چیزیں وہ کہتے ہیں جی ہمارے لیے تھوڑا سا ٹف ہو جاتا ہے, لیکن ہم منطقی انجام تک پہنچ گئے ہیں. یہ میکسیمم اس کو چند دن ڈیلے کر سکتے ہیں کوشش کر کے, لیکن اس کو روک نہیں سکتے کیونکہ اتنا انفلوئنس ہی کسی کے پاس نہیں ہے. تو امریکہ میں ایک بڑی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے. ہانڈی کا جو ڈھکن ہے نا, میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ جب یہ کھلے گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کھلا ہے, اس دن آپ کو میں یہ سنواؤں گا. ایک امریکہ میں ڈھکن کھلے گا کرسمس سے پہلے, اور جو اس کا ذائقہ ہے وہ آپ چکھیں گے کرسمس کی چھٹیوں کے بعد. اسی طرح ایک ڈھکن کھلنے جا رہا ہے برطانیہ میں, اور اس کا ذائقہ بھی آپ چکھیں گے کرسمس کی چھٹیوں کے بعد. میرے ساتھ جن لوگوں نے دعویٰ کیا انہوں نے کہا جی منگل اور بدھ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ 2 دنوں پہ آپ نے نظر رکھنی ہے. تو میں نے ان سے کہا آر یو شیور؟ انہوں نے کہا جی ہمیں دیکھیں, ہم وی آر 80% شیور کہ منگل اور بدھ کو وہ ڈھکن کھل جائے گا, لیکن ہم ہر حال میں اس ویک میں کوشش کریں گے. تو میں نے ان سے کہا, میں نے کہا جی بہت بھی اگر تو 25 تاریخ تک کا مارجن رکھ کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تب تک یہ ڈیولپمنٹ ہو جائے گی. اب یہ ڈیولپمنٹ کرتی کیا ہے, یہ بڑی کاروائی ہے, اور اس کا حکومت کے اوپر جس لیول کا دباؤ آئے گا نا, یہ حکومت سوچ بھی نہیں سکتی. اب جو بائیڈن کے صرف کاؤنٹ ڈاؤن چل رہا ہے جانے والے دنوں کا. جو بائیڈن کے ذریعے جتنی موجیں کرنی تھی انہوں نے کر لی, جتنا ظلم اور ستم کرنا تھا انہوں نے کر لیا, اور امریکن آشرواد کے بغیر کبھی بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی حکومت
पाकिस्तान के लोगों पे जुल्म और सितम उस तरह जारी रख ही नहीं सकेगी। मुमकिन ही नहीं होगा जब ये सपोर्ट पीछे से हट जाएगी। अब एक चीज जो हुई है ना, वो बड़ी अनोखी हुई है इस मर्तबा। देखिए, पाकिस्तान में जब भी कभी एस्टेब्लिशमेंट ने कोई खेल खेला है ना, तो पीछे रहकर खेला है। पुलिस को आगे भेजते हैं, जाओ मारो। सियासतदानों को आगे कर देते हैं, जाओ मारो। ब्यूरोक्रेसी को आगे कर देते हैं। हमेशा एस्टेब्लिशमेंट ने बड़े स्मार्ट तरीके से जो भी चीजें की है, चाहे पाकिस्तान के मफाद में की हैं, चाहे अपने मफाद में की हैं, उसके अंदर अपने आप को पीछे रखा है, अपनी पहचान नहीं होने दी, खुफिया हाथ रखें। और यही असल ताकत होती है कि आप सामने ना आए। लेकिन इस मर्तबा अनफॉर्चुनेटली ये हुआ कि इमरान खान साहब की पसली इतनी तगड़ी है, इतनी मोटी पसली है, और वो इनसे मारने ही खा रहे थे, और मार खा खा के मारने वाले थक रहे थे और इमरान खान साहब नहीं थक रहे थे। तो इस सिचुएशन में एस्टेब्लिशमेंट को मजबूरन बार बार खुद सामने आना पड़ा है। और अब पाकिस्तान का हर बंदा जानता है कि एक्चुअली, आप पूछे अभी एक सर्वे करवा लें कि हु इज रिस्पॉन्सिबल, तो नवाज शरीफ को लोग किसी गिनती में नहीं लेते, लोग उसको वोट भी नहीं डालते, गिनती में भी नहीं लेते, ना लोग जरदारी साहब को लेते हैं। लोग इनके खिलाफ तो बहुत थोड़ी बात करते हैं। लोग कहते हैं जी हमें जो शिकवा है वो हमारी एस्टेब्लिशमेंट से है, क्योंकि मामला खुलकर सामने आ गया। तो ये एक प्रॉब्लम जो है ये पैदा हुई है, और ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल है। और इस सूरत हाल से देखें, उनको अब सामना तो करना पड़ेगा। अगर वो अपनी पॉलिसी बदलेंगे तो क्या लोग अपनी सोच उसके बाद बदल देंगे? तो एक होता है ना कि आप एक पोजीशन लूज कर देते हैं, तो अनफॉर्चुनेटली। लेकिन देखिए, कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, चीजें ठीक हो जाती हैं। लेकिन चीजें ठीक करने के लिए बहुत सारी चीजों को अपने अंदर भी ठीक करना पड़ता है, फिर जाके चीजें ठीक होती हैं। तो ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए बड़ी मुश्किल है, और ये मुश्किल बढ़ने वाली है। 25 तारीख तक एक टेलीफोन आएगा, और 2 मुल्कों में, बर्तानिया में और अमेरिका में, 2 बड़ी डेवलपमेंट्स होंगी। और उन डेवलपमेंट्स का जो अगला मरहला है वो क्रिसमस की छुट्टियों के बाद मुतवक्किल है कि तब हो जाएगा। अच्छा जी, अब एक और खबर है, और वो खबर है कि पंजाब में और इस्लामाबाद में आज के दिन 16 दिसंबर को स्कूल बंद कर दिए गए। बच्चों के स्कूल बंद। लाहौर में भी खबर आ गई, रावलपिंडी में आ गई, इस्लामाबाद में आ गई, मुख्तलिफ जगहों में बच्चों के स्कूल बंद। क्यों जी? बच्चों के स्कूल क्यों बंद किए गए, इसकी कोई वजह नहीं बताई गई। लेकिन 2 बड़ी अहम चीजें हैं जो इस दिन हुई थी। 16 दिसंबर को 2 बड़ी अहम चीजें हुई हैं। एक, 1971 में पाकिस्तान 2 लख्त हो गया था, मशरकी पाकिस्तान अलग हो गया था। और दूसरी बड़ी खबर थी आर्मी पब्लिक स्कूल के अंदर 2014 में दहशतगर्दों ने हमला करके बच्चों को शहीद कर दिया था। और यह पाकिस्तान की तारीख का एक बड़ा सानिया था। 2 सानियात हुए हैं। अब मामला यह है कि अगर पहले सानहे की वजह से किया गया है तो छुट्टी बनती नहीं है, क्योंकि उस पर छुट्टी तो होती नहीं है पहले भी। इस दिन तो बच्चों को बताना चाहिए कि हमने वो कौन सी गलतियां की थी जो आइंदा हमने नहीं करनी। हमारी एस्टेब्लिशमेंट उस वक्त क्या कर रही थी, हमारे सियासतदान उस वक्त क्या कर रहे थे, हमने इक्तदार के लालच में किस तरीके से अपना सरेंडर करवाया और कैसे हमने अपना आधा मुल्क खो दिया। ये तो बच्चों को सिखाने वाला दिन है, छुट्टी वाला दिन तो नहीं है। और दूसरा, अगर एपीएस की वजह से 10 साल मुकम्मल हो गए हैं, ये छुट्टी दी गई है, तो पहले तो नहीं दी जा रही थी, अब ये क्यों दी गई है? तो इस दिन तो छुट्टी बिल्कुल नहीं देनी चाहिए। वजह यह है कि वो इल्म के दुश्मन थे जिन्होंने अटैक किया था बच्चों के ऊपर, वो आपकी तालीम के दुश्मन थे। उनका मकसद था कि तालीम रुक जाए। अब आप उनका मकसद पूरा कर रहे हैं छुट्टी देकर। इस दिन तो बल्कि बच्चों को चाहिए कि वो जोरों शोर के साथ आकर पढ़ें। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। हमारे बच्चे जाएंगे, दुआया तकरीबात होंगी, हम कुरान खानी भी करवाएंगे, और हम अपने स्कूलों को खुला रखेंगे। इस दिन हम अमन के दुश्मनों को और जो तालीम के दुश्मन है उनको जीतने नहीं देंगे। और ये रेजिलियंस है, ये आपको शो करनी चाहिए। क्योंकि हमने तो ये भी नारा लगाया था बहैसियत कौम कि हमने दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। तो दुश्मन के बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते अगर हम अपने बच्चों के स्कूल उस दिन पे बंद कर देंगे जिस दिन दुश्मन बंद करने आया था, तो ये तो हम कोई अच्छा पैगाम नहीं दे रहे। ये पता नहीं किसने इनको मशवरा दिया है, पंजाब गवर्नमेंट को और फेडरल गवर्नमेंट को, कि इन्होंने उठा के सारे स्कूल बंद कर दिए। अब किस वजह से बंद किए, जब वो नहीं बताएंगे तो हमारे सामने तो ये 2 वजूहात ही आती हैं। तीसरी वजह कोई और होती तो ये अनाउंस कर देते। नाज़रीन, मुसद्दिक मलिक साहब ने एक शिकवा किया है, और ये बड़ा अजीब शिकवा है। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब ने जेल से यजीद और फिरौन की मिसाल भी दे सकते थे, लेकिन उन्होंने जनरल डायर की मिसाल दी है। देखें, अब जो वो कहना चाह रहे हैं वो सारी कौम को समझ आ गई है। जो मुसद्दिक मलिक साहब कहना चाह रहे हैं वो भी समझ आ गई है। यानी शहबाज शरीफ साहब ने खुद इस सारे वकूए का मलबा आर्मी चीफ पर डाला था, खुद डाला था। उन्होंने शुक्रिया अदा किया था पहले ही दिन कार्रवाई पर कि जनाब आर्मी चीफ ने ये सारी चीजें जो है ये की हैं, और ये उन्होंने कामयाब ऑपरेशन करवाया है। ये सारा कुछ शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ पे डाल दिया था अपनी गर्दन छुड़ाने के लिए। तो इसका आगाज तो शहबाज शरीफ साहब ने किया था, और इमरान खान साहब ने जनरल डायर का नाम गालिबन इसलिए लिया
کہ یہ وقوع اس سے ملتا جلتا ہے کہ وہاں پہ بھی انسانوں کو گھیر کے ایک بند جگہ پہ قتل عام کیا گیا تھا، اور یہاں پہ بھی جب وہ پہنچ گئے تو چاروں طرف کنٹینر تھے، گلیاں سڑکیں بند تھیں، چاروں طرف سیکیورٹی تھی، لائٹیں بند کر دی گئی، پھر یہاں پہ قتل عام ہوا لوگوں کا. تو اس لیے عمران خان صاحب نے اس کا نام لیا. لیکن مصدق ملک صاحب ایک باریک واردات ڈال رہے تھے، اور بھی باریک وارداتیں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاتا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.